دن اشعار پیش کر رہا ہوں حضرت کی بس فرمائش ہے ہمارے استاذ مکرم جتنے بھی یہاں پہ ہیں قاری توصیف صاحب کو چھوڑ کر کے اور مو صاحب کو چھوڑ کر سب ہمارے استاذ ہمارے ہیں تو حضرت کی فرمائش ہے تو دو دن اشعار پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ارشاد سرکار کی بارگاہ میں ساتھ میں مل کر کے درود پاک پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غم